مال روڈ کی خوبصورتی کو گہناتی پی ٹی سی ایل کی تاریں۔ لاہور کورٹ میں مال روڈ کی تاریخی عمارتوں کی بحالی سے متعلق مقدمہ کی سماعت۔ جسٹس علی اکبر قریشی نے مقدمہ کی سماعت کی۔ اشتیاق چوہدری کی درخواست پر ان کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ مال روڈ پر پی ٹی سی ایل کی تاروں کے باعث تاریخی عمارتوں کی بحالی میں مشکلات کا سامنا ہے۔ جسٹس علی اکبر قریشی نے پی ٹی سی ایل کے جی ایم کی جگہ بزنس مینیجر کے پیش ہونے پر اظہار برہمی کیا۔ عدالتی برہمی کے بعد جنرل مینیجر پی ٹی سی ایل پیش ہوئے اور غیر مشروط معافی مانگ لی۔ عدالت نے غیر مشروط معافی منظور کرتے ہوئے قرار دیا کہ عدالت کا احترام سب پر لازم ہے۔ ہائی کورٹ نے حکم دیا کہ 30 ستمبر تک پی ٹی سی ایل کی تاروں کے گچھے ختم کر کے عمل درآمد رپورٹ پیش کی جائے۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔